अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। एक बहस है, एक शोर है, एक हंगामा है और सबसे बढ़कर ये कि एक ड्रामा है जो कि हम गुज़श्ता चंद हफ्तों से ख़ास कर ज़मान पार्क में होने वाले चंद वाक़यात के बाद जो देखते हैं उस पर अफसोस ही किया जा सकता है। हुक्मरानों की बात की जाए, सियासतदानों की बात की जाए तो बात करते हैं इमरान खान साहब की, जिन्होंने रियासत के अंदर बकौल आसमा शिराजी साहिबा का और चंद और जो मोतबर लोग हैं कि रियासत के अंदर न सिर्फ रियासत बनाने की कोशिश की बल्कि उसमें कामयाब भी हो गए, मुज़ाहमत भी की लाहौर जैसे शहर में। उनकी एक बात कम अज़ कम दुरुस्त साबित हो गई है, वो ये कि अगर मुझे निकाला गया तो मैं और भी ख़तरनाक हो जाऊँगा। वो हमने उसके मज़ाहिर, उसके सबूत देखे हैं लाहौर में। दूसरी बात जो कि मौजूदा हुक्मरान शहबाज शरीफ और उनके इत्तेहादी कह रहे हैं वो भी दुरुस्त साबित हो गया। अगरचे सियासतदानों की ज़्यादा बातें दुरुस्त साबित नहीं होती। उन्होंने कहा था कि हमने सियासत को दाव पर लगाकर रियासत को बचाया। पहली वाली बात ठीक है कि उन्होंने अपनी सियासत को दाव पर लगाया है, मगर दूसरे वाले से इत्तेफाक नहीं किया जा सकता कि उन्होंने रियासत को बचाया। जिस तरीके से मिसमैनेजमेंट का ये पूरा इवेंट शिकार हुआ, जिस तरीके से फेडरल गवर्नमेंट ने हैंडल करने की कोशिश की, जिस तरीके से या जिस लाइलमी में या जिस कोताही के अंदर रहते हुए, कोताही का मुजाहरा करते हुए, गफलत का मुजाहरा करते हुए, इंटेलिजेंस फेलेवर की बदतरीन मिसाल कायम करते हुए पंजाब गवर्नमेंट ने इस मामले को डील करने की कोशिश की, उसके बाद तो यही कहा जा सकता है कि सियासत तो आप लोगों ने दाव पर लगाई थी, अब रियासत को दाव पर लगाने की भी कोशिश की और उसमें इमरान खान साहब अपर हैंड पर गए हैं। आप लोगों के पास कुछ भी बाकी नहीं रहा है। आम लोग बिल्कुल वजह तौर पर ये सोचते हैं कि क्या होता रहा और क्या हो सकता है। चंद लोग इकट्ठे होंगे हर पार्टी के साथ, कम अज़ कम सैकड़ों लोग तो होते हैं। लोग करप्शन करेंगे, लोग गद्दारी के इल्ज़ामात लगाएंगे, लोग इदारों को लड़ाएंगे, उसके बाद अपने घर पर बैठ जाएंगे। चंद लोग आएंगे, वो बचाएंगे। मगर इसमें ड्रामा का फैक्टर बहुत ज़बरदस्त है। ड्रामा का ज़बरदस्त किस्म का फैक्टर है और अगर ये ड्रामे इस तरह चलते रहे तो मेरे ख्याल में न सियासत बचेगी न रियासत बचेगी। एक बंदा है वो स्वात में फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में तैनात है बरसों पहले और उसका नाम है अख्तर हुसैन शाह। उसके बाद उसके करप्शन के बदनिज़ामी के किस्से मशहूर हो जाते हैं, अभी तक लोगों को याद है। जिस तरह बाकी लोग तरक्की करते हैं उन्होंने तरक्की की। वो फिर जो फॉरेस्ट या जंगलात का जो महकमा है उनके सबसे बड़े ओहदे पर फायद होते हैं परवेज़ खटक साहब की हुकूमत में खैबर पख्तूनख्वा में। और उसी दौरान एक ड्रामा चलता है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जिस पर इमरान खान साहब ने बहुत क्रेडिट भी लिया, बिलियन ट्री सुनामी का। उस ड्रामे में, उस प्रोजेक्ट में अख्तर हुसैन शाह साहब ने एज़ यूजुअल हस्ब रिवायत हस्ब मामूल न सिर्फ ये कि रिकॉर्ड करप्शन किया, मिसमैनेजमेंट की बेहतरीन मिसालें कायम की। मैं बेहतरीन से नहीं कहता हूँ कि उसका सबका जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत है वो क्रेडिट लेती रही है और उससे दूसरों को भी, तहरीक इंसाफ को भी नवाजते रहे। नेक्स्ट स्टेप पर वो भेजे जाते हैं इतनी शानदार कारकर्दगी के बाद गिलगित बल्तिस्तान। उसके बाद जो हालिया एपिसोड चली है उसमें गिलगित बल्तिस्तान में, मैं पोस्ट की बात नहीं कर रहा हूँ, एक अहम ओहदे पर फायज है अख्तर हुसैन शाह साहब। वो इमरान खान साहब और उनकी पार्टी के बहुत चहीते हैं, एक दूसरे को जानती भी है, राबते में रहते हैं, एक दूसरे को नवाजती भी है। चंद और कामों के अलावा उन्होंने ज़मान पार्क को बचाने की या मुज़ाहमत को कामयाब बनाने की एक प्लानिंग का वो हिस्सा बनते हैं। सईद वज़ीर जैसे ज़िरक आईजीपी की मौजूदगी में वो वहाँ से लोगों को भेजते हैं इस्लामाबाद। इस्लामाबाद से जीबी पुलिस के ये जवान जो है ये अपनी ही रियासत के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए ज़मान पार्क पहुँच जाते हैं, अपने पास मवाद लेकर जाते हैं
اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ میڈیا میں آ چکا ہے، اس پر کسی کو تبصرے کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ کمال کی بات یہ ہے کہ ڈرامہ کہ عین اسی وقت رانا ثناء اللہ کی وفاقی حکومت عمران خان صاحب کی گرفتاری کے لیے ایک افسر کی تعیناتی کرتے ہیں جن کا رینک ہے ڈی آئی جی کا، ان کا نام ہے شہزاد بخاری۔ وہ اپنی اسلام آباد پولیس کو، کیپٹل پولیس کو لے کر لاہور پہنچتے ہیں، زمان پار کا محاصرہ کرتے ہیں، پھر وہ زخمی ہو جاتے ہیں، وہ چلے جاتے ہیں ہسپتال میں، ان کو لے جایا جاتا ہے۔ انہوں نے جو فورس چھوڑی ہے ان پر گلگت بلتستان کے ایک علادن تنظیم کے اور تحریک انصاف کے لوگ حملہ آور ہو جاتے ہیں۔ ہمارے وزیر اعلیٰ پنجاب صاحب وہ ان کی عیادت کرنے جاتے ہیں، میڈیا پر خبریں چلتی ہیں۔ اب ان دونوں کا آپس میں کیا رشتہ ہے؟ جس بندے نے گلگت بلتستان سے لوگوں کو بھیجا، پولیس فورس کو، وہ اور جس عمران خان صاحب کو بچانے کے لیے اور پنجاب پولیس پر حملہ کرنے کے لیے، عمران خان صاحب کے پروٹیکشن کے لیے، اور یہ والا جو ڈی آئی جی صاحب گئے ہیں، یہ دونوں بائی ہے۔ ہمارے تمام جو انٹیلیجنس کے سول انٹیلیجنس کے ادارے تھے، آپ اندازہ لگائے کہ کیا کارکردگی رہی ہوگی، ان سے ہم کیا توقع رکھ سکتے ہیں؟ ہم جیسے لوگوں کو، جس طرح آسما شیرازی صاحبہ نے چند اور بڑے لیڈنگ جرنلسٹ نے کہا بھی ہے، ہمیں پہلے پتہ چلتا ہے، اور ہمارے حکمرانوں کو ہماری ٹویٹ سے اور ہماری جو عام سی باتیں ہوتی ہے، ہم اپنی مصروفیت کے لیے، اپنی موجودگی کے لیے چند چیزیں ٹویٹ کر لیتے ہیں، ان کو بعد میں پتہ چلتا ہے۔ اب یہ ریاست ہے، اب یہ حکومت ہے، اب یہ ان کی پلاننگ ہے، اب یہ ان کی پالیسی ہے، آپ اس سے اندازہ لگائیں۔ دوسری جانب کیا ہوتا ہے؟ جو مذاکراتی عمل تھا کابل میں جو ہوا تھا جنرل پیس صاحب اور باجوہ صاحب کے دور میں، اس مذاکراتی عمل کے نتیجے میں 100 سے زائد لوگوں کو رہا کیا گیا، جو کہ آرمی کے سینٹرز میں تھے، جو کہ جیلوں میں تھے، اور ان میں سے سوات کے چند لوگ بھی شامل تھے، وزیرستان کے لوگ بھی شامل تھے۔ زیادہ تر لوگ جو رہا ہو گئے انہوں نے تحریک انصاف کو جوائن کیا، اور نہ صرف جوائن کیا بلکہ ان کے فیسیلیٹیٹر بھی بنے رہے، ان کے ایم پی ایز اور سابقہ وزراء کے ساتھ وہ ڈیوٹی بھی دینے لگے، ان کو مشورے بھی دیتے رہے۔ سوات میں جو بتخوری کا معاملہ چل رہا تھا، 2-3 لوگ اس میں ان کے فیسیلیٹیٹر بھی رہے، وہ ڈیلنگ بھی کرتے رہے۔ سوات کے 2 ایم پی ایز نے، سابقہ ایم پی ایز نے، زمان پارک کے دفاع کے لیے ان میں سے چند لوگوں کو اٹھایا، اپنی گاڑیاں دی، کنوینس دیا، ان کو بھیج دیا زمان پارک۔ ایک بندہ وزیرستان سے، ایک سابق وزیر ہے، انہوں نے بھی لوگوں کو بھیجا۔ ایک بندہ جو کہ وفاقی وزیر رہا ہے سابقہ ڈی آئی خان سے، انہوں نے بھی یہی کام کیا۔ یہ لوگ پہنچائے گئے لاہور، گلگت بلتستان سے وہ والے لوگ پہنچائے گئے، تحریک انصاف کے لوگ جس میں زیادہ تر خیبر پختونخوا ہی کے تھے، وہ آلریڈی ادھر موجود تھے، ان کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا، ان کو سامان دیا گیا جو کہ استعمال کیا گیا پنجاب اور اسلام آباد پولیس کے خلاف۔ اور دوسری جانب ان لوگوں کو جو کہ ایک العدم تنظیم سے تعلق رکھنے والے قیدی تھے، جن کو بعد میں ایک ڈیل کے تحت رہا کیا گیا، ان کو تحریک انصاف میں کے سابق ایم پی ایز نے اور ایم این ایز نے اور لیڈروں نے فیسیلیٹیٹ کر کے لاہور بھیجا۔ اب اس سے ریاست کو کوئی خطرہ محسوس ہوا یا نہیں، مجھے نہیں پتا، کسی کو بھی نہیں پتا، مگر ریاست سرنڈر ہو گئی۔ بہت عجیب قسم کا ٹرینڈ سیٹ ہوا کہ ریاست کے اندر ریاست بن بھی سکتی ہے، ایک ریاست کا ایک یونٹ دوسرے ریاست پر حملہ اور بھی ہو سکتا ہے، سابقہ جو کمانڈر تھے جن کو جیل میں ہونا چاہیے تھا وہ لڑ بھی سکتے ہیں، وہ تحریک انصاف میں شامل بھی ہو سکتے ہیں، اور جو ہمارے ادارے ہیں، جو متعلقہ سول ادارے ہیں، وہ لا تعلق بھی رہ سکتے ہیں۔ سب سے آخری جو نقطہ ہے وہ بہت خطرناک ہے۔ اس کے بعد کیا ہوگا؟ وہی ہوگا جو ایک مشہور سی بات ہے کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس۔
جتنے بھی یہ لوگ گرفتار ہوں گے یا جن کو گرفتار کرنے کی کوشش کی جائے گی، ان تمام چیزوں کو لوگ اپنے ذہن میں رکھیں گے، اور یہ پاکستان انارکی کے علاوہ اور عدم استحکام کے علاوہ، جس کی کسی کو پرواہ نہیں ہے، خانہ جنگی کی صورتحال سے دوچار ہوگا جب بھی کوئی پارٹی چاہے گی، اگر ان کے پاس اس قسم کی ارینجمنٹس ہیں۔ اور اگر نہیں ہیں تو جو ہم جیسے لوگوں نے بتایا، جو تفصیلات سامنے آ رہی ہیں، تو ان کو سیکھنے کے لیے اور کسی بڑی ریسرچ یا تحریک کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ بہت خطرناک قسم کی صورتحال ہے۔ اور ایک بات بالکل واضح ہو گئی ہے کہ یہ کمپنی اس طرح چلنے والی نہیں ہے۔ بہت شکریہ۔